बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। नाज़रीन गिरामी, वुज़ू हो या ना हो, रोज़ाना चलते फिरते उठते बैठते 313 बार ये कलमा पढ़ लो। सब गुनाहों से माफ़ी, जन्नत का वादा और अल्लाह तुम्हें अपना दोस्त बना देगा। मोहतरम अजीज़, कायनात का सबसे बड़ा सच ये है कि रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे को कभी अकेला नहीं छोड़ता। हम इंसान खताकार हैं, हमसे कदम कदम पर लग़ज़िशें होती हैं, हम गुनाहगारों की दिल दिल में फंस जाते हैं, लेकिन हमारा रब इतना करीम है कि वो फरमाता है कि ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान की बुलंदियों तक भी पहुंच जाएं और फिर तो मुझसे माफ़ी मांगे तो मैं तुझे माफ़ कर दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं होगी। मोहतरम अजीज़, अल्लाह की दोस्ती का मकाम कितना बुलंद है। ज़रा सोचिए, जिसका दोस्त खालिक कायनात बन जाए, इसी दुनिया के किसी दुश्मन की, किसी परेशानी और किसी तंगी से डरने की क्या ज़रूरत है। अल्लाह ताला अपने दोस्तों की हिफाजत खुद फरमाता है, इनके लिए आसमान से रहमतों के फरिश्ते उतार देता है। आज हम जिस कलमे का तज़किरा कर रहे हैं, ये वो कलाम है जो आपके नामे अमाल से गुनाहों की स्याही को धोकर इसे नूर से भर देगा। मोहतरम अजीज़, अल्लाह ताला की बढ़ाई और इसकी रहमत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि इसने हमें ऐसे आसान रास्ते बताए जिन पर चलकर एक आम इंसान भी वली अल्लाह बन सकता है। ये कलमा जो आप चलते फिरते कामकाज के दौरान यहाँ तक कि बगैर वुज़ू भी पढ़ सकते हैं, ये आपके और अल्लाह के दरमियान मौजूद तमाम पर्दों को हटा देता है। अल्लाह ताला को अपने बंदे की आजिज़ी बहुत पसंद है। जब बंदा अपने ज़बान से इन पाक कलामात को अदा करता है तो अर्शे इलाही पर इसका जिक्र शुरू हो जाता है। मोहतरम अज़ीज़ों, गुनाहों से माफ़ी का मतलब सिर्फ ये नहीं कि सज़ा ख़त्म हो गई, बल्कि इसका मतलब ये है कि अब आप अल्लाह की ख़ास पनाह में आ गए हैं। अल्लाह का वादा सच है और जब वो जन्नत का वादा फरमाता है तो इसका मतलब है कि वो आपकी दुनिया को भी जन्नत का नमूना बना देगा और आखिरत में भी आपको आला मकाम अता फरमाएगा। आज के इस फितने पर दूर दूर में हम दुनिया की रंगीनों में इतने खो गए हैं कि हम अपनी असल मंजिल को भूल बैठे हैं। और मोहतरम अज़ीज़ों, हम माल दौलत के पीछे भागते हैं, हम अहदों की तमन्ना करते हैं, लेकिन असल सुकून तो अल्लाह की दोस्ती में है। जब अल्लाह किसी को अपना दोस्त बनाता है तो इसके दिल में इत्मीनान की ऐसी शम्मा रोशन कर देता है जो ज़िंदगी के बड़े से बड़े तूफान में भी नहीं बुझती। सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी उम्मत को ज़िक्र इलाही की तरगीब दी ताकि इनका तल्लक अपने रब से मजबूत रहे। मोहतरम अज़ीज़ों, ये कलमा 313 की तादाद वो मुबारक तादाद है जो मैदान बदर के गाजियों की थी, जिन्होंने अल्लाह पर तवक्कुल किया और अल्लाह ने इन्हें अजीम फतह अता फरमाई। इस तरह जब आप 313 बार इस कलमे का वेद करेंगे तो अल्लाह आपकी ज़िंदगी की तमाम जंगों में आपको फतह नसीब फरमाएगा और आपके बिगड़े हुए काम गैब से बनना शुरू हो जाएंगे। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह की मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम इस हर हाल में याद रखें, वुज़ू की शर्त ना हो ना अल्लाह की तरफ से एक अजीम रायत है ताकि आपका कोई लम्हा जिक्र से खाली ना रहे। आप किचन में काम कर रही हों, गाड़ी चला रहे हों या दफ्तर में बैठे हैं, आपकी ज़बान इस पाक कलाम से तर रहनी चाहिए। इसकी बरकत से आपके रिज़्क़ में वुसअत आएगी, आपके घर झगड़े ख़त्म हो जाएंगे और आपके चेहरे पर वो रूहानी रौनक आएगी जो महंगी तरीन करीमों से भी हासिल नहीं हो सकती। मोहतरम अज़ीज़, अल्लाह करीम फरमाता है, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। ज़रा तसव्वुर करें, जब आप ज़मीन पर अल्लाह का नाम ले रहे होते हैं तो रब कायनात फरिश्तों की महफिल में आपका नाम लेकर फ़ख्र फरमाता है। यही वो लम्हा होता है जब इंसान अल्लाह का दोस्त बन जाता है और इसकी हर दुआ मुस्तजाब होने लगती है। इस वीडियो में हम आगे इस कलमे के इन मौजूदात का तज़किरा करेंगे जो आपकी तकदीर बदलने वाले हैं। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र वो अजीम इबादत है जिसके लिए ना किसी खास वक्त की कैद है और ना ही वुज़ू की शर्त लाजमी करार दी गई है ताकि बंदा हर हाल में अपने खालिक से जुड़ा रहे। फ़ज़ाइल ज़िक्र में आता है कि ज़िक्र करने वाला ज़िंदा है और ज़िक्र ना करने वाला मुर्दा की मांद है। मोहतरम अज़ीज़ों, ज़रा तसव्वुर कीजिए कि जब आप चलते फिरते उठते बैठते अपनी ज़बान को अल्लाह की तस्बीह से तर रखते हैं तो आपके गिर्द नूर का एक ऐसा इसार बन जाता है जिसमें शैतान और हादसीन दाखिल नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने ज़िक्र करने वालों के लिए वो इनामात तैयार कर रखे हैं जिनका अधिकार
इंसानी अक्ल नहीं कर सकती। हदीस कुदसी के अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब वो मुझे याद करता है और इसके होंठ मेरी याद में हिलते हैं। मोहतरम अजीज़ों, कितना बड़ा एजाज़ है कि शहंशाह कायनात खुद इस बंदे की मैयत का ऐलान फरमाते हैं जो इस याद करता है। अल्लाह की बढ़ाई का तज़किरा करते हुए ये बात ज़हन नशीन कर लें कि वो गनी है, इसे हमारी इबादत की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसे अपने बंदे का मांगना और पुकारना बहुत पसंद है। जब आप 313 बार इस खास कलमे का विर्द करते हैं तो गोया आप अल्लाह की इस सिफ़त रहीमी को पुकार रहे होते हैं जो गुनाहों को नेकियों में बदलने की ताकत रखती है। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह ताला की रहमत का आलम यह है कि वो फरमाता है कि अगर तुम ज़मीन भर कर भी गुनाह ले आओ और मुझसे माफ़ी मांगो तो मैं तुम्हें बख्श दूंगा। यही वो अल्लाह की बढ़ाई है जो हमें हर हाल में उम्मीद का दामन थमाए रखने का हौसला देती है। जब इंसान अल्लाह का दोस्त बन जाता है तो कायनात की हर शय इसके लिए मस्खर कर दी जाती है। अल्लाह अपने दोस्त की पुकार कभी रद्द नहीं करता और इसकी खामोशियों को भी अर्श पर सुना जाता है। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह ताला की रहमत का जिक्र हुआ, वहाँ रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मत से बेपनाह मोहब्बत का तज़किरा ईमान को ताज़ा कर देता है। नबी करीम ने हमेशा अपनी उम्मत को ज़िक्र की तरगीब दी ताकि वो दुनिया की रंगीनों में खोकर अपनी असल मंजिल से गाफिल न हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा हमें सिखाती है कि ज़िक्र इलाही वो ढाल है जो इंसान को दुनिया के गमों और आखिरत के खौफ से बचाती है। मोहतरम अज़ीज़ों, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अमाल में बेहतरीन अमल ना बताऊं जो तुम्हारे मालिक के नज़दीक सबसे ज़्यादा पाकीज़ा है? सहाबा ने अर्ज़ किया, जी या रसूल अल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अल्लाह का ज़िक्र है, ये वो अमल है जो सोने और चांदी की सदके से भी अफजल करार दिया गया है। समाजी ज़िंदगी में जिक्र करने वाले का मकाम बहुत बुलंद है। मोहतरम अज़ीज़ों, जो ज़ुबान अल्लाह ताला के जिक्र से महकती है, इसमें ऐसी तासीर पैदा हो जाती है कि वो जो बात कहती है वो लोगों के दिलों में घर कर जाती है और अल्लाह ताला जिक्र करने वालों के चेहरे पर वो खास रौनक नूर अता फरमाता है जो दुनियावी आराइशों से भी हासिल नहीं हो सकता। अगर आपके घर में बेबरकती है, अगर आपके कामों में रुकावटें हैं या अगर आप ज़हनी एज़तराब का शिकार हैं तो इसका वाहिद हल अल्लाह की याद में छुपा हुआ है। मोहतरम अज़ीज़ों, जब घर का हर फर्द चलते फिरते अल्लाह का नाम लेगा तो वहाँ से नहुसत और लड़ाई झगड़े खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे और रहमत के फरिश्ते वहाँ डेरे डाल लेंगे। अल्लाह करीम अपने जिक्र करने वाले बंदों को कभी रुसवा नहीं करता और इन्हें दुनिया में भी इज़्ज़त अता फरमाता है और आखिरत में भी इनके लिए जन्नत का वादा सच्चा है। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह की रहमत का दरिया हर वक्त बहता रहा है, हमें बस अपनी जहोली फैलाने की ज़रूरत है। ये 313 बार का अमल आपको अल्लाह के इन खास बंदों की फ़हरिस्त में शामिल कर देगा जिन पर अल्लाह की खास तजलियात नाज़िल होती हैं। ज़िक्र इलाही से दिल का ज़ंग दूर होता है और रूह को पाकीज़गी नसीब होती है जिसकी तलाश में इंसान भटकता रहता है। मोहतरम अज़ीज़, याद रखो, दुनिया की हर चीज़ फ़ानी है, सिर्फ अल्लाह की ज़ात बाकी रहने वाली है। जब आप इस कलमे को अपनी ज़बान पर जारी रखते हैं तो आपका तल्लक इस बाकी रहने वाली ज़ात से जुड़ जाता है और फिर आपको किसी दुनियावी सहारे की ज़रूरत नहीं रहती। अल्लाह करीम हमें तौफीक दे कि हमारी हर सांस इसके ज़िक्र से महकती रहे और हम इसके मुकर्रब बंदों में शामिल हो सके। मोहतरम अज़ीज़ों, इंसान ज़िंदगी का सबसे बड़ा सरमाया वो आंसू है जो अपनी गुनाहों की शर्मिंदगी के में अल्लाह के हुजूर गिरता है और हम इंसान खता का पुतला हैं, दुनिया की रंगीनों में खोकर कभी गफलत का शिकार हो जाते हैं और कभी नफ्स के हाथों मजबूर होकर अपनी रूह को दागदार कर लेते हैं। लेकिन मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दर वो वाहिद चौखट है जहाँ से कभी कोई मायूस होकर नहीं लौटता। वो फरमाता है कि ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। यकीनन अल्लाह तमाम गुनाह को माफ़ फरमाने वाला है। ये कलमा जिसे आप चलते फिरते बावुज़ू या बगैर वुज़ू 313 बार पढ़ने का इरादा कर रहे हैं, ये दरअसल आपकी तौबा की वो पुकार है जो अर्श के पर्दों को चीर कर अल्लाह की रहमत को भी लाती है। जब आप बंदा सच्चे दिल से तौबा करता है तो अल्लाह ताला इसके गुनाहों को ऐसे मिटा देता है जैसे वो कभी थे ही नहीं और अपना दोस्त बना लेता है। मोहतरम अज़ीज़, अल्लाह की दोस्ती का मुकाम कितना अजीम है, इसका अंदाज़ा इस ईमान अफरोज़ वाक़े से लगाएं
جو مستند روایت میں ملتا ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا جس نے 100 قتل کیے تھے، لیکن جب اس کے دل میں توبہ کی تڑپ پیدا ہوئی، وہ اللہ کی طرف نکلا تو ابھی راستے میں ہی تھا کہ موت آ گئی۔ رحمت اور عذاب کے فرشتوں میں تکرار ہوئی تو اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ توبہ والی جگہ کو قریب کر دو۔ اللہ نے اس کی نیت کی برکت سے اسے معاف فرما دیا۔ محترم عزیزوں، ذرا غور کیجیے، جس رب نے 100 قتل کرنے والے کی سچی توبہ قبول کر لی، وہ آپ کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا۔ وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے کہ میرا بندہ ایک بار پلٹ کر تو دیکھے۔ یہ 313 بار کا عمل آپ کے دل سے گناہوں کی سیاہی کو دھو ڈالے گا اور آپ کو اللہ کا وہ مقرب بندہ بنا دے گا جس کی ہر دعا مستجاب ہوتی ہے۔ سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم میں امت کے لیے شفقت کا وہ عالم ہے کہ آپ نے فرمایا ہر انسان خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہے۔ محترم عزیزوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود معصوم ہونے کے باوجود دن میں 70 سے 100 بار استغفار فرمایا کرتے تھے تاکہ اپنی امت کو یہ سبق دیں کہ اللہ سے تعلق جوڑنے کا راستہ صرف عاجزی اور توبہ میں ہے۔ جب آپ اس کلمے کا ورد کرتے ہیں تو آپ کی روح کو وہ بالیدگی ملتی ہے جو دنیا کی کسی آسائش میں نہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں سے بے پناہ محبت فرماتا ہے جو بار بار توبہ کرتے ہیں۔ محترم عزیزو، اللہ کی بڑائی یہ ہے کہ وہ آپ کے ماضی کو نہیں دیکھتا، وہ تو صرف آپ کے حال کی تڑپ کو دیکھتا ہے۔ جب آپ پکارتے ہیں تو کائنات کا ذرہ ذرہ آپ کی گواہی دینے لگتے ہیں کہ یہ بندہ اپنے رب کی طرف لوٹ آیا ہے۔ آج کے معاشرے میں ہماری پریشانیوں کی ایک بڑی وجہ ہمارے گناہوں کی نحوست بھی ہوتی ہے۔ محترم عزیزوں، کبھی ہم رزق کی تنگی کا شکار ہوتے ہیں، کبھی گھروں میں بے سکونی ہوتی ہے اور کبھی بیماریوں نے گھیرا ہوتا ہے۔ یہ سب اشارے ہیں کہ ہم اپنے اصل مالک سے دور ہو گئے ہیں، لیکن اللہ کتنا رحیم ہے کہ اسے نے ہمیں ذکر اور توبہ کا ایسا ہتھیار دیا ہے جو ہر بلا کو ٹال سکتا ہے۔ جب آپ 313 بار اس بابرکت کلمے کو اپنے زبان پر جاری رکھتے ہیں تو آپ کے گھر سے نحوست کے سائے ختم ہو جاتے ہیں اور اللہ کی رحمت کی بارش ہونے لگتی ہے۔ محترم عزیزوں، اللہ کا دوست بننا کوئی مشکل کام نہیں، بس ایک بار صدقے دل سے اس کی طرف قدم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ وہ تو آپ کے آنسوؤں کے بدلے جہنم کی آگ کو بجھانے پر قادر ہے، تو کیا وہ آپ کی دنیاوی الجھنوں کو حل نہیں فرمائے گا؟ محترم ناظرین، اللہ کی رحمت کا یہ دریا ہر وقت بہہ رہا ہے۔ اس کلمے کی برکت سے آپ کو وہ ذہنی سکون ملے گا جس کے لیے لوگ لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ جب آپ چلتے پھرتے اللہ کا نام لیتے ہیں تو آپ کی زبان پاک ہوتی ہے اور پاک زبان سے نکلی ہوئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کا جو وعدہ فرمایا ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ کی یاد میں اپنے دلوں کو آباد رکھتے ہیں۔ محترم عزیزو، یہ زندگی چند روز ہے، اس کی رونقیں عارضی ہیں، اصل کامیابی تو اللہ کی رضا میں ہے۔ جب خالق راضی ہو تو مخلوق خود بخود آپ کے قدموں میں آ جائے گی۔ اس ویڈیو میں ہم اس کلمے کے ان فضائل کا تذکرہ کریں گے جو آپ کی روح کو تڑپا دے گی اور آپ کو اللہ کے عشق میں غرق کر دے گی۔ محترم عزیزو، جب بندہ اللہ کی محبت میں غرق ہو کر اس کا ذکر کرتا ہے تو کائنات کی ہر شے اس کے لیے دعا گو ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت کی شان کریمی کا عالم تو دیکھیے کہ وہ اپنے ذکر کرنے والے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتا، چاہے آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، کسی بھی حال میں ہو۔ جب آپ کی زبان 313 بار اس مبارک کلمے سے تر ہوتی ہے تو عرش الہی سے رحمتوں کا نزول شروع ہو جاتا ہے۔ محترم عزیزوں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کی گمان کے پاس ہوتا ہوں جیسے وہ میرے بارے میں گمان رکھتا ہے۔ اگر آپ کا یقین کامل ہے کہ میرا رب مجھے معاف کر دے گا، مجھے اپنا دوست بنا لے گا اور میری تنگیوں کو دور فرما دے گا، تو یقین جانیے کہ اللہ آپ کے گمان سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا فرمائے گا۔ یہ ذکر وہ خوشبو ہے جو روح کی میل کو دھو ڈالتی ہے اور انسان کو اس پاکیزہ مقام پر لے آتی ہے جہاں فرشتے بھی اس پر رشک کرتے ہیں۔ محترم عزیزو، اللہ کی دوستی کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان کا خوف اور غم ختم ہو جاتا ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، خبردار، اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہے نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ آج ہم ہر چھوٹی بات پر پریشان ہو جاتے ہیں، رزق کی فکر ہمیں کھائے جا رہی ہے، دشمنوں کا ڈر ہمیں ستاتا ہے، لیکن محترم عزیزوں، جس کا دوست کائنات کا مالک ہو، اسے کسی اور کے سہارے کی کیا ضرورت؟ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کی دعا کو رد نہیں فرماتا۔
جب آپ چلتے پھرتے بغیر وضو بھی اس کلمے کا ورد کرتے ہیں تو گویا آپ اپنے رب سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں۔ یہ رابطہ آپ کے دل میں وہ اطمینان پیدا کرتا ہے جو بڑے بڑے شاہوں کو بھی میسر نہیں۔ اللہ کی بڑائی کا ذکر کرنا اور اس کی تسبیح بیان کرنا وہ عمل ہے جو شیطان کے وار کو ناکام بنا دیتا ہے اور انسان کو اللہ کی خاص پناہ میں لے آتا ہے۔ محترم عزیزوں، سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنی امت کو ذکر کے ایسے طریقے بتائے جو انتہائی آسان مگر بے حد وزنی ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جس کے ذریعے تم اپنے سے پہلو کو پالو گے اور اپنے سے بعد والوں سے آگے نکل جاؤ گے۔ یہ ذکر ہی وہ سیڑھی ہے جو انسان کو مقامات قرب تک پہنچاتی ہے۔ محترم عزیز، اللہ کی رحمت کا دریا ہر وقت جوش میں رہتا ہے۔ جب آپ 313 بار اس کلمے کو اپنی زبان پر لاتے ہیں تو اللہ کی صفت رحیمی پکار اٹھتی ہے کہ میرے بندے نے مجھے یاد کیا، اب میں اسے کبھی رسوا نہیں کروں گا۔ اللہ اپنے دوست کو غیب سے رزق دیتا ہے، اس کے گھر میں برکت ڈال دیتا ہے، اس کی نسلوں کو نیک اور فرما بردار بنا دیتا ہے۔ یہ وہ انعامات ہیں جو صرف ذکر الہی کے بدولت ہی ممکن ہے۔ سماجی مسائل کے حل کے لیے ذکر الہی سے بہتر کوئی نسخہ نہیں۔ محترم عزیزوں، اگر آپ کے گھر میں بے سکونی ہے، میاں بیوی میں ناچاکی ہے یا بچوں کے رشتے نہیں ہو رہے تو اس کی وجہ اکثر اوقات اللہ کی یاد سے غفلت ہوتی ہے۔ جب گھر میں اللہ کا نام بلند ہوتا ہے تو وہاں سے اندھیرے چپٹ جاتے ہیں اور نور کی شعاعیں پھیل جاتی ہیں۔ محترم عزیزوں، اللہ کے ذکر میں وہ مٹھاس ہے جو کڑوی سے کڑوی بات کو بھی میٹھا کر دیتی ہے۔ جو زبان اللہ کی تسبیح کرتی ہے، اس زبان میں ایسی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتی ہے۔ اللہ کریم اپنے ذاکر بندوں کے چہروں پر وہ وقار عطا فرماتا ہے کہ دنیا والے انہیں دیکھ کر اللہ کو یاد کرنے لگتے ہیں۔ یہ اللہ کی دوستی کی وہ نشانی ہے جو ہر خاص و عام کو نظر آتی ہے۔ محترم عزیز، زندگی کے آخری لمحات تک ذکر الہی انسان کا بہترین ساتھی ہے۔ جب سانس اکھڑنے لگتی ہے اور دنیا کے تمام سہارے ٹوٹ جاتے ہیں تو اس وقت وہی کلمات زبان پر آتے ہیں جن کے انسان نے زندگی بھر مشق کی ہوتی ہے۔ اگر آپ نے چلتے پھرتے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھا ہوگا تو موت کے وقت بھی اللہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا اور آپ کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ محترم عزیزوں، اللہ کا دوست بننا کوئی مشکل نہیں ہے، بس اپنی انا کو مار کر اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اس رب کے حضور جھک جانے کا نام بندگی ہے۔ اللہ تو آپ کا منتظر ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ اسے پکاریں تاکہ وہ آپ کو اپنی رحمت کے آغوش میں لے لے۔ اس ویڈیو کے اس حصے میں ہم اس مبارک کلمے کا انکشاف کریں گے اور اس کے پڑھنے کا وہ طریقہ بتائیں گے جو آپ کی تقدیر کے بند دروازے کھول دے گا۔ محترم عزیز، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے اب ہم اس بابرکت عمل اور اس نورانی کلمے کی طرف بڑھتے ہیں جس کا تذکرہ ہم اس ویڈیو کے آغاز سے کر رہے ہیں۔ یہ وہ کلمہ ہے جس کے لیے نہ جگہ کی کوئی قید ہے اور نہ ہی وقت کی کوئی پابندی ہے۔ آپ سفر میں ہوں گے، گھر کے کام کاج میں مصروف ہوں گے، گاڑی چلا رہے ہوں گے یا بستر پر آرام کر رہے ہوں گے، آپ کا وضو ہو یا نہ ہو، آپ ہر حال میں اس کلمے کو اپنی زبان پر جاری رکھ سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنی ذکر میں اتنی وسعت رکھی ہے کہ بندے کسی بھی لمحہ اپنے خالق سے رابطہ منقطع نہ کرے، بس شرط یہ ہے کہ آپ کا کامل بھروسہ اللہ پر ہو، آپ کا دل اس بات کی گواہی دے کہ میرا رب مجھے سن رہا ہے۔ محترم عزیز، اس عمل کو شروع کرنے کا طریقہ نہایت خوبصورت اور پر اثر ہے۔ آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک کی فضیلت یہ ہے کہ یہ وہ واحد عمل ہے جو اللہ کی بارگاہ میں کبھی رد نہیں ہوتا۔ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور آپ کی دعا قبولیت کے درجے تک پہنچ جاتی ہے۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی روحانی عمل مکمل نہیں ہوتا، کیوں نہ کہ یہ وہ خوشبو ہے جو آپ کی پکار کو عرش معلیٰ تک پہنچاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے نہایت توجہ اور دھیان کے ساتھ اس کلمے کا ورد شروع کرنا ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد پسند ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ محترم عزیز، آپ نے اس تسبیح کو 313 بار پڑھنا ہے۔ یہ وہی مبارک تعداد ہے جو میدان بدر کے غازیوں کی تھی جنہوں نے
قلیل ہونے کے باوجود اللہ کے بھروسے پر فتح حاصل کی تھی۔ جب آپ 313 بار ان کلمات کو دہراتے ہیں تو گویا آپ اپنی زندگی کے تمام دکھوں اور پریشانیوں کے خلاف اللہ کی نصرت طلب کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کلمات زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن میزان میں بہت وزنی ہیں۔ جیسے ہی آپ کی 313 کی گنتی پوری ہو جائے، آپ نے آخر میں پھر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کر اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ یہ عمل اتنا مختصر اور آسان عمل ہے کہ اسے گھر کے بڑے بوڑھے جوان اور ہماری مائیں بہنیں کام کاج کے دوران بھی بآسانی کر سکتی ہیں۔ محترم عزیز، جب مائیں بہنیں گھر کے کاموں کے دوران یہ تسبیح پڑھتی ہیں تو اس گھر کے رزق اور اولاد میں وہ برکت نازل ہوتی ہے کہ جن کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اس کلمے کی برکت سے گھر کے میاں بیوی کے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں اور دلوں میں ایک دوسرے کے لیے الفت پیدا ہوتی ہے۔ سماجی مسائل جیسے بیٹیوں کے نیک رشتے، بے روزگاری اور قرض کا بوجھ، ان سب کا حل اس تسبیح میں پوشیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھی کبھی کسی کا محتاج نہیں ہونے دیتا جو اپنی زبان کو اس ذکر سے تر رکھتا ہے۔ غیب کے خزانوں سے آپ کی مدد کی جائے گی اور آپ کو وہ کچھ عطا کیا جائے گا جس کا آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ یہ اللہ کا اپنے دوستوں سے وعدہ ہے اور اللہ کبھی وعدہ خلافی نہیں فرماتا۔ محترم عزیز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے بند دروازے کھل جائیں اور آپ کو ہر قدم پر اللہ کی معیت حاصل ہو تو اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں۔ یہ ذکر آپ کے چہرے پر نور، دل میں سکون اور آپ کی رونق میں بے پناہ وسعت لائے گا۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کے دل کو اچھی لگی ہو اور آپ کو اس سے روحانی فائدہ حاصل ہوا ہو تو اسے صدقہ جاریہ کی نیت سے لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فیض یاب ہو سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم مستقبل میں بھی ایسی ہی مستفید، مستند اور ایمان افروز ویڈیو آپ تک پہنچاتے رہیں۔ کمنٹ باکس میں حصول ثواب اور برکت رزق کے لیے اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی خوبصورت نام ضرور ٹائپ کریں۔ یقیناً اللہ ذاکرین کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں اپنا مقرب اور دوست بنا لے، ہماری تمام جائز مرادیں پوری فرما، ہمیں ہر قسم کی محتاجی سے بچا لے۔